बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप खैर खैरियत से होंगे। मेरी आज की वीडियो का मौजू है कि हल्दी, जिसका अभी काश्त का वक्त आ चुका है, इसके काश्त का तरीका क्या होता है, ये कैसे काश्त होगी, कैसी ज़मीन इसको चाहिए, क्या क्या एहतियात करनी चाहिए, ये सब मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक ज़रूरी गुजारिश है, हमेशा की तरह, कि आप मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से आगाह करें कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो शुरू करते हैं जी। हल्दी के मुतालिक मैं आपको बताता हूँ कि ये 9 माह की फसल है और पाकिस्तान में तकरीबन तमाम इलाकों में काश्त की जा सकती है, लेकिन ज़्यादातर ये जिन इलाकों में ये काश्त हो रही है उनमें कसूर, ओकाड़ा, लाहौर, सियालकोट, मर्दान, बन्नू, हरीपुर और सिंध के मीरपुर ख़ास और सांगड़ के इलाकों में ये ज़्यादातर काश्त होती है और कामयाबी से होती है, और तकरीबन पूरी मुल्क की ज़रूरियात ये इन इलाकों से पूरी होती है। वैसे तो हर इलाके में काश्त होती है और आजकल तो इसकी काश्त और ज़्यादा शुरू हो चुकी है। इसकी काश्त का वक्त जो है वो 15 मार्च से लेके 15 अप्रैल तक ये काश्त होती है। जिस वक्त टेम्परेचर 30 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर हो तब ये अच्छी तरीके से इसकी ग्रोथ होगी, इसकी बढ़ोतरी होगी ज़मीन से, तब ये निकलेगी। अगर इसके टेम्परेचर 25 या 25 से कम है तो ये बिल्कुल ग्रो नहीं होगी, नहीं फूटेगी, ज़मीन में पड़ी रहेगी। जिस वक्त टेम्परेचर इसका ज़्यादा होगा इलाके का, ज़मीन का दर्जा हरारत, तो फिर ये उगेगी। इसलिए इसकी काश्त के लिए इस वक्त काश्त करें कि जब इसका टेम्परेचर 30 डिग्री तक हो। अब ये है कि इसमें जिस वक्त इसको बोया जाता है तो ये तकरीबन 30 दिन के अंदर, 30 दिन तक ये ज़मीन में पड़ी रहती है और फिर निकलती है। टेम्परेचर ज़्यादा हो तो शायद फिर जल्दी 20-25 दिन तक भी निकल आती है, लेकिन टेम्परेचर थोड़ा सा कम हो तो फिर ये महीना तकरीबन लेती है। अब इसकी काश्त के लिए जो ज़मीन चाहिए वो इंतहाई ज़रख़ेज़ ज़मीन होनी चाहिए, और ऐसी ज़मीन जिसमें कलर भी ना हो, सेम भी ना हो, थोर भी ना हो और ऐसी चिकनी, ज़्यादा चिकनी ज़मीन जिसमें पानी काफ़ी देर तक, तकरीबन 4-4, 5-5, 6-6 घंटे तक या ज़्यादा एक दिन तक भी खड़ा रहता है और नीचे नहीं जाता, जज़ब नहीं होता, उसमें ये बिल्कुल आप ना काश्त करें। बिल्कुल आप अगर ऐसा जगह है आपके पास तो टाइम या वक्त और अपने पैसे का ज़िया करने वाली बात है। ज़रख़ेज़ ज़मीन में होगी काश्त, और इसके लिए बेहतरीन खाद जो है वो गोबर की गली सड़ी खाद, वो बहुत ज़रूरी है। वही इसके लिए मौजू है। उसको अच्छी तरह ज़मीन में मिक्स करें और फिर ये आलूओं की तरह, जैसे वट्टों और खेलियों में आलू काश्त होते हैं, बिल्कुल सेम इसी तरह काश्त होती है। और बाज़ औक़ात इसका लगता है तकरीबन ये पूरा, लेकिन इसकी आँखें, अब इसमें ये ना कि ये देखिए, इसमें एक ही यहाँ से फूटने का है उम्मीद, या ये जगह है या ये जगह है, और इसी तरह कई और हैं इस तरह। ये भी, इसका भी यहाँ से फूटेगी, इधर से फूटेगी। अगर ऐसा सूरत हो तो फिर इसको टुकड़े भी किए जा सकते हैं, वरना ये साबुत भी आप लगा सकते हैं। ये जिस तरह ये है, इसका ये 2 जगह, ये इससे भी इधर से भी फूटेगी, तो इसको इधर से काट के 2 हिस्से किए जा सकते हैं। तो ये है इसका काश्त का तरीका। लेकिन अब जिनके पास ज़मीन नहीं है, ज़मीन के लिए तो मैंने बता दिया कि खेलियों में और वटों में काश्त होती है, या जिनके पास ज़मीन नहीं है वो क्या करें, वो गमलों में
یا باسکٹ میں، جو بڑی باسکٹ ہوتی ہیں فروٹ باسکٹ، ان میں کاشت کریں، لیکن اس کا فاصلہ جو ہے وہ پودے سے پودے کا وہ تقریباً 8 انچ 9 انچ تک ہو۔ بڑا گملہ چاہیے اس کے لیے، تقریباً 12 انچ کا گملہ ہو، اس میں صرف 2 پودے لگائیں۔ اور جو باسکٹ ہے اس میں بھی آپ اپنی اس میں دیکھ لیں کہ وہ کتنا، اسی طرح 8-9 انچ کے فاصلے پہ پودا، اس کے مطابق آپ وہ ایڈجسٹ کر لیں۔ تو اس کے بعد آپ کو میں بتاتا ہوں کہ اس کا کاشت کرنے کے طریقہ کار کیا ہے۔ تو اس کے لیے ایسا ہے نا کہ جو بڑے زمیندار تو ہوتے ہیں وہ تو اس کو اپنے بیج کو جو ہے وہ زمین میں ہی ان کی ہلدی کچھ پڑی رہتی ہے، اور جس وقت کاشت کا ٹائم ہوتا ہے اس کو اسی وقت نکال کے وہ پھر مناسب جگہ پہ لگا دیتے ہیں۔ لیکن عام گھروں میں جو ہے جن کے پاس بیج نہیں ہوتا، بازاروں سے مل جاتا ہے، میں بھی یہ جو ہے یہ بازار سے لے کے آیا ہوں۔ اب اس کو کرنا یہ ہے کہ یہ تقریباً خشک ہو جاتی ہے، اس کو 24 گھنٹے میں پانی میں ڈپ کروں گا، تو وہ میں بتاتا ہوں۔ یہ جی پانی کی بالٹی ہے، اس میں میں ابھی اس ہلدی کو ڈپ کر دوں گا۔ یہ دیکھیں اس میں نے ڈال دی ہے، یہ 24 گھنٹے تک یہاں اس میں پڑی رہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کے بعد نکالوں گا، اور اگلا مرحلہ جو ہوگا جو طریقہ کار ہوگا وہ میں پھر اب بتاؤں گا کہ وہ کیسے یہ کاشت ہوگی۔ اچھا، یہاں میں ایک وضاحت کر دوں کہ یہ ہلدی کو جو میں نے پانی میں بھگویا ہے، بھگونے کا یہ کوئی خاص مقصد صرف اس وقت ہوتا ہے جب آپ کا یہ بیج جو گٹھلیاں ہوتی ہیں یہ خشک ہو جائیں، کافی حد تک ان میں نمی کمی ہو جائے، خشک لگیں، تو تب آپ ان کو پانی میں ڈپ کر لیں۔ ورنہ اگر تازہ بیج آپ کے پاس پڑا ہوا ہے تو وہ اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے پانی میں ڈپ کرنے کی، ویسے بھی آپ لگا سکتے ہیں۔ ہلدی کو میں نے 24 گھنٹے پانی میں بھگونے کے بعد پانی سے نکال دیا تھا، پھر اس کو کپڑے سے خشک کر کے آدھے گھنٹے کے لیے اس کو اس دھوپ میں رکھ دیا تھا، تاکہ اس کی فالتو ایکسٹرا مائسچر جو ہے، نمی، وہ اس سے ختم ہو جائے۔ تو ابھی یہ کچھ شاپر کی وجہ سے اس میں تھوڑا سا وہ کیا کہتے ہیں نمی آ گئی ہے، لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ابھی میں اس کو لگاتا ہوں، اور کیسے لگاتا ہوں وہ دیکھیں۔ یہ آپ دیکھ لیں کہ میں نے زمین میں جگہ جگہ یہ گوبر کی کھاد وافر مقدار میں ڈالی ہوئی ہے ہر جگہ۔ ابھی میں اس کو تیار کروں گا۔ یہ میں نے ایک وٹ کہہ سکتے ہیں، یا کھیلی کہہ سکتے ہیں، یا بنی کہہ سکتے ہیں، مختلف زبانوں میں، یہ میں نے تیار کی ہے۔ اور اس میں کھاد جو ہے یہ گوبر کھاد یہ وافر مقدار میں ہے، اور اس میں ابھی میں یہ 8-9 انچ کے فاصلے پہ اس کو لگا دوں گا۔ یہ میں نے یہ آگے اس میں لگا دی ہیں۔ اب اس میں جو تھا نا کہ بڑا ٹکڑا، میں نے پہلے بتایا تھا کہ کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو بڑے ٹکڑے ان کی آنکھیں زیادہ ہوتی ہیں، تو یہ اس میں تھی، یہ 2 آنکھیں تھیں اس کی میں نے 2 ٹکڑے کر لیے ہیں۔ یہ دیکھ لیں آپ، تو یہ دونوں الگ الگ اس پہ۔ طریقہ لگانے کا یہ ہے کہ اس کو ایسے رکھیں، یہ جو آنکھ والا حصہ ہے اس کو اوپر کریں، اور اس کے اوپر ایسے مٹی ڈال دیں، بس یہ ہے۔ اسی طرح آگے یہ دیکھیں، یہ ہے، اس کو ادھر رکھیں، اس کے اوپر مٹی ڈال کے بس ہلکا سا ایسا کر دیں، سب تھپا دیں۔ تو یہ ہے جی ہلدی لگانے کا طریقہ۔ ہلدی کی کاشت کے لیے یہ ہے کہ زمین کی تیاری بھرپور طریقے سے، اچھی بالکل نرم زمین، زرخیز زمین، اور اس میں وافر مقدار میں جو گوبر کی کھاد ہو، آرگینک کھاد، وہی استعمال کریں آپ۔ اس کے علاوہ اس کو میں یہ بتا دوں کہ پانی کی بہت زیادہ گنے کی فصل کی طرح بالکل اس کو بھی پانی کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ پانی کھڑا ہو جائے اور وہ پھر یہ اس کی جڑوں کو نقصان پہنچا دے۔
یہ ایسی زمین میں آپ لگائیں یا اتنا پانی لگائیں تاکہ وہ کھڑا نہ ہو، جذب ہو جائے، 5 7 8 منٹ کے اندر اندر جذب ہو جائے، تو پھر وہ بہتر رہے گا۔ جہاں پانی ایک دن کے لیے کھڑا رہے گا، وہ خطرہ ہو جاتا ہے کہ اس میں جڑوں کا کوئی نقصان پہنچنے کا۔ تو یہ ہے جی اس میں احتیاطیں۔ باقی یہ 9 مہینے کی فصل ہے، میں نے پہلے بتا چکا ہوں، تو یہ تقریباً جا کے اگلے جنوری میں یہاں تیار ہو جائے گی۔ تو اس میں کوئی خاص کوئی گرمی میں اس کو بچانے کی ایسی ضرورت نہیں ہوتی، یہ بالکل آرام سے گرمی میں بھی بڑی بہترین طریقے سے ہو جاتی ہے۔ تو یہ ہے جی ہلدی لگانے کا طریقہ۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اپنے کمنٹ سے آگاہ کریں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔